अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में तुर्क F-16 ब्लॉक 70 एक्विजिशन से मुतालिक अहम डेवलपमेंट पर बात करेंगे। अपाची हेलीकॉप्टर के नए वर्जन, इंडियन नेवी के MiG-29 के तैयारे को हादसा, मलेशिया की न्यू एक्विजिशन, यूक्रेन, तुर्की और अमरीका समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, अमरीकी कंपनी बोइंग ने अपने अपाची हेलीकॉप्टर के लेटेस्ट वर्जन को अनवील किया है। नेक्स्ट जनरेशन अपाची कहे जाने वाले इस हेलीकॉप्टर में मुख्तलिफ हवालों से अपग्रेड की गई हैं। मॉडर्नाइज अपाची हेलीकॉप्टर को क्लासिक अपाची के वर्जन से बज़ाहिर डिफरेंशिएट करना आसान है। नए वर्जन के लॉन्गर विंग से मॉडर्नाइज वर्जन को गुज़श्ता वर्जन से आसानी से डिफरेंशिएट किया जा सकता है। नए वर्जन पर बुनियादी तौर पर हर विंग पर 3 हार्ड पॉइंट्स दिए जा रहे हैं, जबकि इंजन एग्जॉस्ट भी अपवर्ड फेसिंग है और इसी तरह से चेन गन की जगह लेजर टरेट ऑफर किया जा रहा है। नए अपाची हेलीकॉप्टर को इम्प्रूव टरबाइन इंजन से पावर्ड किया गया है, जो कि मॉडर्नाइज अपाची हेलीकॉप्टर को ज़्यादा पावर, ज़्यादा रेंज और एफिशिएंसी के अलावा बेहतर स्पीड फराहम करता है। अपाची के लेटेस्ट वर्जन पर कई लॉन्ग रेंज प्रिसीशन मिनीशन के अलावा फ्यूचर में डायरेक्टेड एनर्जी वेपन सिस्टम की भी इंटीग्रेशन कर दी जाएगी। फ्रेंड्स, तुर्क मीडिया सोर्सेज का कहना है कि अमरीकी सेनेट ने 2023 के नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट में तुर्की को F-16 तैयारों से मुतालिक फ़रोख्त पर रखी जाने वाली दोनों रेस्ट्रिक्शंस को हटा दिया है। ये बात तुर्क मीडिया सोर्सेज ने US सेनेट की डिफेंस बजट 2023 से मुतालिक मंगल को होने वाली मीटिंग के हवाले से कही गई है। इस नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट बिल को अमरीकी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के वर्जन के साथ मर्ज कर दिया जाएगा, जिसको बाद में अमरीकी सदर को अप्रूवल के लिए सबमिट किया जाना है। याद रहे कि इससे पहले तुर्क वफ्द ने तुर्की की हुक्मरान जमात जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी के डिप्टी चेयर की सरबराही में वाशिंगटन में अपने दौरे के दौरान US ऑफिशियल से F-16 फाइटर जेट्स की फरोख्त और मॉडर्नाइजेशन किट्स की सेल्स के हवाले से बातचीत की थी। वाज़ेह रहे कि इससे पहले कांग्रेस के कुछ अरकान, खास तौर पर सेनेटर बॉब मेंडिस ने, जो कि US सेनेट की फॉरेन रिलेशन कमेटी के चेयरपर्सन भी हैं, उन्होंने तुर्की को F-16 से मुतालिक सेल्स पर कदगन लगाई थी। इससे पहले US कांग्रेस के 2 अहम अनकार ने यह बात कही थी कि तुर्की को उस सूरत में F-16 फरोख्त करने चाहिए अगर वो इन्हें यूनान के खिलाफ इस्तेमाल ना करने की गारंटी दे। इधर तुर्क ऑफिशियल्स की तरफ से कहा गया था कि अगर यूनाइटेड स्टेट्स तुर्की को F-16 फरोख्त नहीं करता तो उसके पास मुतबादिल ऑप्शन जैसा कि रशिया से राब्ता करने के अलावा और कोई चारा नहीं होगा। इस तमाम तर बैकग्राउंड को देखते हुए अब US सेनेट ने मुबैना तौर पर तुर्की को F-16 से मुतालिक रखी जाने वाली 2 कड़ी शराइत को US सेनेट के नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट बिल से हटा दिया है। वाज़ेह रहे कि तुर्की ने गुज़श्ता बरस अक्टूबर में अमेरिका से 40 नए F-16 ब्लॉक 70 एयरक्राफ्ट और 80 तैयारों के लिए अपग्रेड किट्स की फराहमी की दरख्वास्त की थी, और अगर दोनों ममालिक में ये डील तय पा जाती है तो इसकी मालियत $6 अरब से ज़्यादा मुतवक्के है। फ्रेंड्स, अमरीकी सदर जो बाइडन ने खबरदार किया है कि अगर रशिया की जानिब से यूक्रेन के अहम शहरों पर हमले जारी रहे तो इस सूरत में US यूक्रेन को एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम्स प्रोवाइड करेगा। ये बात अमरीकी सदर ने व्हाइट हाउस में सोमवार के रोज एक स्टेटमेंट के दौरान कही। सदर जो बाइडन ने इस दौरान यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से भी बातचीत की है। याद रहे कि गुज़श्ता दिनों रशियन मिसाइल्स ने यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव और दीगर सिटीज़ को निशाना बनाया था। रशिया की जानिब से इन शदीद मिसाइल स्ट्राइक्स के नतीजे में 11 अफराद के हलाक होने की इतलात हैं। याद रहे कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन की जानिब से रूस को क्राइमिया से मिलाने वाली ब्रिज को हाल ही में निशाना बनाने के जवाब में यूक्रेन के कई अहम शहरों पर मिसाइल स्ट्राइक्स की धमकी दी थी। यूक्रेनियन सोर्सेज का कहना है कि रशियन आर्म्ड फोर्सेज ने गुज़श्ता दिनों 80 से ज़ायद मिसाइल्स मुख्तलिफ शहरों पर फायर किए हैं। इसके अलावा ईरानियन ड्रोन्स भी लॉन्च किए गए हैं। इन ईरानियन ड्रोन्स को बेलारूस से लॉन्च किया गया था। वाज़ेह रहे कि यूनाइटेड स्टेट्स इससे पहले अपने नेशनल एडवांस सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम की फराहमी का ऐलान कर चुका है, जिसकी डिलीवरीज शायद यूक्रेन को पहले ही शुरू कर दी गई हैं।
فرینچ اطلاعات کے مطابق انڈین نیوی کا ایک اور MiG-29K طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ اس گوا کوسٹ کے قریب آج ہی حادثہ پیش آیا ہے۔ انڈین نیوی کے زیر استعمال MiG-29K کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے انڈین نیول اسٹیشن ہنسا سے آج روٹین کی پرواز کے لیے ٹیک آف کیا تھا، تاہم کسی تکنیکی خرابی کی وجہ سے یہ حادثے کا شکار ہو گیا۔ اس MiG-29K طیارے کو 2 پائلٹ فلائی کر رہے تھے جو سیفلی ایجیکٹ کرنے میں کامیاب رہے۔ انڈین حکام کے مطابق ان دونوں پائلٹس کو نیوی پرسنل نے سوئفٹ ریسکیو آپریشن کے نتیجے میں ریسکیو کر لیا ہے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے 26 نومبر 2020 کو بھی ایک MiG-29K طیارے کو حادثہ پیش آیا تھا۔ اس حادثے کے نتیجے میں انسٹرکٹر نشانت سنگھ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ اس کے علاوہ ایک MiG-29K طیارہ فروری 2020 اور ایک MiG-29K نومبر 2019 میں بھی حادثے کا شکار ہو چکے ہیں۔ فرینچ ترک پریزیڈنسی آف ڈیفنس کے سربراہ ڈاکٹر اسماعیل دیمر نے TR میکاٹرونکس کی فیسلٹی کے دورے کے دوران کہا ہے کہ ترکی اب 20 اور 25 ملی میٹر کی لینڈ کینن خود ڈیولپ کیا کرے گا۔ یاد رہے کہ ترکی کی توساس اور سارس الماز نے ایک پارٹنرشپ کے تحت TR میکاٹرونکس فیسلٹی کا قیام عمل میں لایا ہے، جس میں 20 اور 25 ملی میٹر کی کیننز کو مقامی سطح پر تیار کیا جائے گا۔ اس سے پہلے ان گنز کو انٹرنیشنل کمپنیوں سے خریدا جا رہا تھا۔ جہاں تک 20 ملی میٹر کینن کی بات ہے تو اس کو ترکی کے اٹک ہیلی کاپٹر کے اوپر استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ مختلف لینڈ، سی اور ایئر پلیٹ فارمز پر استعمال کیا جا سکے گا، جبکہ 25 ملی میٹر کینن کو آرمرڈ کامبیٹ وہیکلز، اسپیشل پرپز ٹیکٹیکل وہیکلز اور ریموٹ کنٹرول ویپن سسٹمز پر استعمال کیا جا سکے گا۔ ترک حکام کے مطابق 20 ملی میٹر گن پروجیکٹ کے تحت اس گن کے تمام تر ٹیسٹ اس سال کے آخر میں شروع کر دیے جائیں گے اور یہ 2 ماہ تک جاری رہیں گے۔ اسی طرح سے 25 ملی میٹر گن کے 4 پروٹوٹائپس تیار کر لیے گئے ہیں، جن پر ٹیسٹ اگلے سال جنوری میں متوقع ہیں۔ 25 ملی میٹر کی گراؤنڈ گن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے تحت اگلے سال جولائی میں اس گن کی ڈیلیوریز متوقع ہیں۔ یاد رہے کہ 25 ملی میٹر گن 1500 سے 2500 میٹر کی رینج رکھتی ہے اور ترکی نہ صرف ان گنز کو مقامی وہیکلز پر استعمال کرنے کا خواہش مند ہے، بلکہ ان گنز کو فیوچر میں ایکسپورٹ بھی کیا جائے گا۔ فرینچ BAE سسٹمز نے اپ گریڈڈ CV-90 انفینٹری فائٹنگ وہیکل برانڈ نیو ٹرٹ کے ساتھ نیدرلینڈز کی آرمی کو ڈیلیور کر دی ہیں۔ BAE سسٹمز کی سویڈن میں موجود فیسلٹی میں حال ہی میں اپ گریڈڈ CV-90 انفینٹری فائٹنگ وہیکل، جس کو رائل نیدرلینڈز آرمی کے لیے ڈیولپ کیا گیا ہے، اس کو انویل کیا گیا تھا۔ CV-90 انفینٹری فائٹنگ وہیکل کو دراصل BAE سسٹمز کے 500 ملین یورو اپ گریڈز پروگرام کے تحت اپ ڈیٹ کیا گیا ہے۔ نیدرلینڈز کی آرمی نے جنوری 2021 میں BAE سسٹمز کے ساتھ 122 CV-90 انفینٹری فائٹنگ وہیکلز کا آرڈر دیا تھا۔ یہ وہیکلز نیدرلینڈ کی آرمی میں 2039 تک سرو کریں گی۔ فرینچ ملیشیا نے اپنی نیوی کے لیے اٹالین کمپنی لیونارڈو کے P-27A میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کے 2 طیاروں کا انتخاب کیا ہے۔ اس کے علاوہ ملیشیا ترکش ایروسپیس انڈسٹریز کے تیار کردہ انکا ڈرون کو بھی ایکوائر کر رہا ہے۔ ملیشین سینئر ڈیفنس منسٹر کا کہنا ہے کہ ملیشیا ابتدائی طور پر 2 P-27A اور 3 انکا ڈرونز ایکوائر کر رہا ہے۔ حالیہ ایکوزیشنز کے علاوہ ملیشین منسٹری آف ڈیفنس نے ایئر فورس کے زیر استعمال F-18D طیاروں کی مینٹیننس کے لیے بھی کانٹریکٹ ایوارڈ کیا ہے۔ فرینچ برطانیہ کے زیر استعمال وائلڈ کیٹ ہیلی کاپٹر کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے میزائل ٹرائلز کامیابی سے مکمل کر لیے ہیں۔ یہ تمام تر ٹیسٹ سکسیسفل شپ ہیلی کاپٹرز آپریٹنگ لمیٹیشن ٹرائلز کے تحت کنڈکٹ کیے گئے ہیں۔ اس دوران اس ہیلی کاپٹر نے 19 دن، 87 گھنٹے اور 894 ڈیک ٹیک آف اینڈ لینڈنگ آپریشن ڈے اینڈ نائٹ کنڈیشنز میں سر انجام دیے۔ ان میزائل ٹیسٹنگ کے دوران وائلڈ کیٹ ہیلی کاپٹر کے دونوں ونگز پر میزائلز نصب کیے جانے کے علاوہ ایک ونگ پر بھی مختلف میزائلز کیری اور فائر کیے گئے۔ وائلڈ کیٹ ہیلی کاپٹر پر مختلف شارٹ رینج اور لانگ رینج میزائلز جن کو MBDA نے ڈیولپ کیے ہیں، ان کو ان ٹرائلز کے دوران ٹیسٹ کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ فرینچ BAE سسٹمز نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے امریکی آرمی کی ارکا یعنی ایکسٹینڈڈ رینج کینن آرٹلری سے یوما پروونگ گراؤنڈ میں لانگ رینج پریسیشن گائیڈنس کٹ کو کامیابی سے ٹیسٹ فائر کیا ہے۔ LRPGK سے ان گائیڈڈ آرٹلری پروجیکٹائلز کو لو کاسٹ نیویگیشن اور گائیڈنس ٹیکنالوجی کی مدد سے
اس کی ایکوریسی امپروو کرنے میں مدد ملے گی۔ یاد رہے کہ اس گائیڈنس کٹ کی بدولت اینٹی جیمنگ جی پی ایس سینسر اور کنٹرول پینلز کی مدد سے پروجیکٹائل کی منوربلٹی تھرو آؤٹ دا فلائٹ مینٹین رکھنے میں مدد ملتی ہے۔ یہ گائیڈنس کٹ موجودہ اور فیوچر کے آرٹلری پروجیکٹائل سے کمپیٹیبل قرار دی جا رہی ہے۔ بی اے ای سسٹمز نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کی لانگ رینج پریسیشن گائیڈڈ کٹ نے یو ایس آرمی کے ساتھ ٹیسٹنگ کے دوران 70 کلومیٹر کے فاصلے پر کامیابی سے اہداف کو ایکوریٹلی نشانہ بنانے کا مظاہرہ کیا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔